बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ुलाम अकबर मनवत आपकी खिदमत में हाज़िर है। हमारे ये दोस्त इस्माइल खान और बिलाल अहमद अजमेर शरीफ की उर्स में शिरकत के लिए यहाँ से गए थे। इनको मैंने यहाँ लाहौर में हाजी कैंप से रुखसत किया था और आज जब वापस आए तो मैंने ही इन्हें रिसीव किया है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों से भी अजमेर शरीफ की ज़ियारत का इन्होंने जो तजर्बा हासिल किया है, इस्माइल भाई तो पहले भी गए हैं, लेकिन बिलाल की ये पहली विज़िट थी, तो उनसे पूछ लेते हैं कि उनका यहाँ से सफ़र कैसे रहा, यहाँ से वो कैसे वाघा बॉर्डर गए, वाघा बॉर्डर से फिर अमृतसर और अमृतसर से फिर आगे दिल्ली से अजमेर शरीफ और फिर वापसी कैसी हुई। तो बिलाल से पूछते हैं कि वो हमें सफ़र की रुदात जो है वो थोड़ी तफसील से सुना दें, ताकि आम लोगों को भी ये पता हो कि अगर कोई ज़ायरीन वहाँ पे जाना चाहें तो उनके काम भी ये मालूमात आ सके कैसे यहाँ से जाया जा सकता है और वहाँ पे क्या क्या मुश्किलात और क्या क्या सहूलियात होती हैं। जी बिलाल, तो आप हमें आपने जो सफ़र किया है अजमेर शरीफ का उसके बारे में ज़रा तफसील से बताया, ताकि जो लोग जाना चाहते हैं ताकि उनको भी पता हो कि कैसे जा सकते हैं और जो मुश्किलात या सहूलियात हैं उनके बारे में पता हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। जी, मिनिस्ट्री ऑफ हज के थ्रू ये हर साल मुख्तलिफ उरास होते हैं, जिसमें जो पाकिस्तानी सिटीज़न होते हैं, गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट सर्वेंट, वो अप्लाई करते हैं। तो स्पेसिफिक ड्रा के थ्रू ये कुरअंदाज़ी होती है। उसके बाद जो बंदे शॉर्टलिस्ट होते हैं उसके साथ बाकी जो प्रोसीजर होता है वो फॉलो करते हैं। एक्चुअली 2017 के बाद पाकिस्तान से कोई भी डेलीगेशन इंडिया नहीं गई, इंडिया वालों ने परमिशन नहीं दी। सिक्योरिटी या बॉर्डर के जो हालात थे या उन कोई और वजह हो सकती है। तो हमने अप्लाई की थी तकरीबन यहाँ से 6 महीना पहले, फिर हम शॉर्टलिस्ट हुए, इस्माइल भाई और मेरा नाम भी शॉर्टलिस्ट हुआ, बाकी जो प्रोसीजर था वो कंप्लीट हुआ। लास्ट हमें मैसेज मिला एक लेटर के थ्रू कि 25 तारीख तक आप 26 तारीख को 2 बजे तक आप लाहौर हाजी कैंप तशरीफ़ लाएँ। जब हम 26 डेट को इधर पहुँचे हाजी कैंप लाहौर, तो 2 बजे ये हज मिनिस्ट्री वाले ये कह रहे थे कि शाम को 6 बजे तक ये कंफर्म होगा कि वीज़ा इंडिया ने दिया है या नहीं दिया। तो शाम को 6 बजे तकरीबन 5:30-6 बजे हमें मैसेज मिला कि कल इंडिया ने वीज़े लगा दिए हैं, सिर्फ 9 बंदों को रिजेक्ट किया है, बाकी 211 बंदों को शॉर्टलिस्ट किया है। और सुबह 27 तारीख को 7 बजे यहाँ से हम हाजी कैंप से वाघा बॉर्डर रवानगी होगी। हम यहाँ से तकरीबन रवाना हुए 10 बजे, 1 घंटे में वाघा बॉर्डर पहुँचे। वहाँ पे जो लीगल प्रोसेस होता है, पासपोर्ट इमिग्रेशन का जो प्रोसेस होता है, चेकिंग भी करवाई। उसके बाद अटारी, वाघा बॉर्डर से हम अटारी पैदल गए, फिर अटारी में जो इमिग्रेशन प्रोसेस था वो कंप्लीट किया गया। उसके बाद बाय बस तकरीबन 2-3 घंटे हमने वेट किया था बस के लिए, क्योंकि ये प्रोसेस बहुत लेंथी था। हम अमृतसर पहुँचे असर के 4-5 बजे का टाइम था। तो वहाँ के जो सिख बरादरी थी उन लोगों ने लंच का प्रोग्राम भी किया था, साथ टी पार्टी भी थी। तो वो प्रोग्राम हमने किया, 2 घंटे उधर गुजारे। फिर उन लोगों ने कहा कि रात को 10 बजे आपकी ट्रेन आएगी, लेकिन यहाँ पे मिसमैनेजमेंट हुई। उन लोगों ने कहा कि जो आप हाई क्लास या एसी क्लास की जो ट्रेन में जाना चाहते हैं वो आज रात को नहीं मिल रही, तो आप लोगों ने यहाँ स्टेशन पे रात गुजारनी है, सुबह 9-10 बजे फिर ये गाड़ी आएगी। तो हमने रात अमृतसर स्टेशन पे गुजारी। कोई स्पेसिफिक प्रोग्राम अरेंजमेंट नहीं थी। जो बंदे जिन लोगों ने अपने साथ चटाई लेकर गए थे या कंबल वगैरह, तो वहीं जो वेटिंग रूम्स थे आम लोगों के लिए, पैसेंजर्स के लिए, वहाँ पे और लोग भी थे। सारी रात गाड़ियाँ आ रही थी और पैसेंजर भी थे। वहाँ पे हमने रात गुजारी। सुबह 7-8 बजे ट्रेन आई। सुबह का नाश्ता जो था वहीं सिख बरादरी की वजह से हमें दिए गए। जब शाम को 7 बजे हम दिल्ली पहुँचे तो हमें ये इंस्ट्रक्शंस दी गई कि आप लोगों ने ट्रेन से नीचे नहीं उतरना, दूसरी ट्रेन आ रही है अजमेर शरीफ, उसी के साथ आपकी जो सेक्शंस हैं वो या बोगियाँ हैं वो अटैच करके आपको अजमेर शरीफ रवाना करेंगे। तो वहाँ पे थोड़ा डिनर का मसला था। जो हमारे जो सेक्टर थे उन्होंने कहा कोई प्रोग्राम नहीं किया था, तो लोगों ने अपनी मज़ाब के तहत वहाँ पे जो टी मिलती थी या पकोड़े मिलते थे या जो कुछ भी स्टेशन प्लेटफॉर्म पे मिला, खाना पीना आपने वो पहले से कोई प्लान डिनर का प्रोग्राम नहीं था। रात को तो जहाँ हम पहुँचे तो नेक्स्ट डे सुबह को जो वहाँ की राजस्थान एडमिनिस्ट्रेशन या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो नॉमिनेटेड सिक्योरिटी पर्सनल थे या एडमिनिस्ट्रेशन वाले बंदे थे, उनके साथ एक मीटिंग हुई।
تو انہوں نے یہ انسٹرکشنز دی کہ آپ کو ہم ایک ڈیڈیکیٹڈ پاتھ دیں گے, ایک ڈیڈیکیٹڈ راستہ دیں گے, اسی راستے پر آپ جائیں گے, مزار پر حاضری دیں گے اور آپ کے ساتھ سیکیورٹی کے بندے بھی ہوں گے, اس کے علاوہ اور اسپیسیفک ٹائم ہوگا. اچھا, تو وہاں پہ آپ کو ایک شیڈول دیا گیا تھا کہ اپنی اس شیڈول کے مطابق آنا ہے, جانا ہے اور سیکیورٹی کے اندر جانا ہے, مطلب یہ کہ آپ کو آزادی نہیں تھی وہاں پہ, باؤنڈ کیا گیا تھا. اچھا, ہم باؤنڈ تھے. اس کے علاوہ اصل میں جہاں کہیں بھی کسی بزرگ کا عرس ہوتا ہے تو اس عرس کی اپنی تقریبات ہوتی ہیں, اس میں محفل سما بھی انکلوڈ ہوتا ہے, ختم خواجگان بھی ہوتا ہے, جو کہ لوگ اسی پروگرام کو اٹینڈ کرنے کے لیے کسی بھی بزرگ کے عرس پہ جاتے ہیں. جی, ہم نے ایک پروگرام بھی جو عرس کا شیڈیول تھا جو مزار کے انتظامیہ کی طرف سے ہوتے تھے, سما یا چھٹی شریف بہت مشہور ہے 6 رجب کو, جی ہم نے ان پروگراموں میں شرکت نہ کر سکے کیونکہ وہ ہمارے شیڈیول سے باہر تھیں. اکثر پروگرام رات کو ہوتے تھے 8 بجے کے بعد, محفل سما کے یا ختم خواجگان تھا, تو وہاں پہ ہمیں جانے کی اجازت نہیں ملی. مطلب یہ کہ آپ عرس میں شریک بھی رہے اور محروم بھی رہے. تو الٹرنیٹ پروگرام یہ کیا تھا کہ وہیں جو ہمارا ہاسٹل تھا جہاں پہ ہم نے اسٹے کیا ہوا تھا, وہاں پہ سما کی محفل ایک دن ارینج کی تھی, اور جب عرس گزر گیا 6 رجب کے بعد جو مین ایونٹ تھا چھٹی شریف, وہ ہم نے ادھر ہی ہاسٹل میں ہی منائی. نیکسٹ ڈے 7 رجب کو جو وہاں پہ خادمین ہیں یا جو ناظم ہے درگاہ ہے, اس کی طرف سے دستربندی کا پروگرام ہوا, جس میں ایک چھوٹی سی محفل سما کا اہتمام بھی کیا گیا. اس کے علاوہ منقبت حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا منقبت جو تھی وہ بہت سے لوگوں نے پیش کی, اور لنگر کا پروگرام بھی تھا. جی, تو پھر بھی جو مین ایونٹ سے اس سے ہم محروم رہے. یہ آزادی ہوگی کہ آپ دوسرے راستے پہ بھی آ سکتے ہیں. اچھا, شاپنگ کے لیے صرف ایک دن کے لیے, وہ بھی 2 گھنٹے کے لیے. 2 گھنٹے کے لیے تقریباً صبح 10 سے 4 بجے تک ہمارا دربار کا ٹائم تھا. 4 سے 6 بجے تک ہمارا شاپنگ کا ٹائم تھا. اچھا, ایکچولی ہمارا جو شیڈیول تھا وہ 27 سے 9 مارچ تک تھا. جی, تو 7 مارچ کو ہمیں انسٹرکشن دی گئی کہ 7 مارچ کو آپ شام 6 بجے اجمیر شریف سے روانہ ہوئے. جی, ہم شام کو 6 بجے اجمیر شریف سے روانہ ہوئے, تقریباً رات کو 10 ساڑھے 10 بجے گاڑی آئی. جی, صبح ہم دہلی پہنچے. جی, تو دہلی ہم تقریباً صبح 8 بجے پہنچے. جی, تو سارا دن اور دہلی پہ گزار. تو پہلے تو کہہ رہے تھے کہ 9:30 پہ یا 10 بجے ریل گاڑی آئے گی. جی, تو وہ ٹائم پہ آلریڈی 4 گھنٹے لیٹ ہو گئی تھی. تو رات کو 1:30 بجے ہماری ریل آئی دہلی میں. اچھا, صبح ہم 10 بجے تقریباً ادھر پہنچے امرتسر. جی, تو امرتسر پر پہنچے تو جو یہاں پہ سکھ حضرات کی وجہ سے پھر بریک فاسٹ کا پروگرام تھا. اچھا, بہت اچھے انتظامات کیے گئے تھے, ہم ان کے بہت مشکور ہیں. پھر جو لاسٹ ٹائم منسٹری آف حج نے جو ان کنٹیکٹ تھے انہوں نے بسز پرووائڈ کی تھی جب ہم اٹاری سے امرتسر گئے تھے. اچھا, اس دفعہ کوئی بھی بس وغیرہ کی سہولت نہیں تھی. اچھا, تو ٹائم لیٹ ہو, تقریباً 4 گھنٹے ادھر بیٹھے. تو امرتسر سے پھر آپ واگا بارڈر تک اٹاری تک کیسے آئے؟ تو جو ہمارے جنرل سیکرٹری وہ کہتے تھے کہ بارڈر بند ہونے کا ٹائم قریب ہے, ہر ایک بندہ اپنی پیمنٹ کر کے جو آٹو رکشا ہے بندوبست کرے اور بارڈر اٹاری بارڈر پر جانا. اچھا, تو ہر بندے نے, کسی نے کار پکڑی, کسی نے جو آٹو تھا وہ پکڑی. تو یہاں کوئی سیکیورٹی تھریٹ, کوئی ٹینشن نہیں تھی؟ نہیں. اچھا, مطلب یہ کہ امرتسر پہنچ کے پھر سیکیورٹی تھریٹس بھی ختم ہو گئے اور سیکیورٹی والوں نے بھی پھر آپ امرتسر پر انوائرمنٹ اچھی تھی. اچھا, تو پھر وہاں سے جب اٹاری پہنچے, اٹاری سے پھر پاکستان یعنی حاجی کیمپ تک کا اٹاری سے جب ہم یہاں تو امیگریشن کا پروسیس ہو گیا تھا. جی, جب ہم واگا بارڈر پہنچے تو وہاں پہ پریڈ سرمنی, فلیگ سرمنی جو ہوتی ہے اس کا ٹائم پورا تھا. اچھا, تو اس وجہ سے تقریباً 1 گھنٹہ ہم نے ادھر ویٹ کیا. وہ کہہ رہے تھے کہ یہ پریڈ گزرے گی یا ہم آپ کو پارسل کر دیں گے, لیکن پاکستان والے شاید آپ کو ایکسیپٹ نہ کریں. تو کافی دیر تک وہ ان کنٹیکٹ رہے پاکستانی ایمبیسی کے ساتھ جو بھی تھے بارڈر پہ. جی, تو 1 گھنٹہ تقریباً اس کے بعد ہم پاکستان واگا بارڈر انٹر ہوئے. جی, وہاں پر امیگریشن کا جو پروسیس تھا پاکستان سائڈ پہ جی وہ کمپلیٹ ہوا. تو لاسٹ ٹائم جب ہم آئے تھے حج منسٹری والوں نے ہمیں واگا بارڈر تک بسز کی فیسیلیٹی پرووائڈ کی تھی. لیکن اس دفعہ جو ایک مین گیٹ ہے واگا بارڈر کا تقریباً 3-4 کلومیٹر ہوگا فاصلہ ہے واگا بارڈر سے,
تو وہاں پہ بسز کھڑی تھی. اچھا تو یہاں مطلب پہ یہ تکلیف تھی کہ کہ بیگ واگا بارڈر سے بسیں جو ہے 3 کلومیٹر دور کھڑی تھی, ان 3-4 کلومیٹر جو ہے وہ آپ کو پیدل آنا پڑا اور سامان بھی آپ خود ساتھ لائے. اچھا تو وہ بھی بسز کم تھی, تقریباً 2 بسز تھی اور 200 بندے تھے. تو تکلیف تھی لوگوں کو, اور باقی لوگوں کے سامان بھی زیادہ تھا. ایک بس میں 20 سے زیادہ بندے ایکوموڈیٹ نہیں ہو سکتے کیونکہ ہر ایک بندے کے ساتھ بیگ 3-3 4-4 بیگز تھے. تو یہاں پہ بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑا. لیکن آپ خیریت سے پاکستان پہنچ گئے اور بس یہ تو اللہ کا شکر ہے, بہت مزہ. چلو آپ حاجی کیمپ میں ہمیں پھر غلام اکبر آپ نے کیا, ہاں بالکل یہ گرم جوشی سے ہمارا استقبال کیا اور چائے کی جو طلب ہو رہی تھی وہ بھی نہیں. وہ اصل میں یہ سوچ رہا تھا کہ انڈیا میں پتہ نہیں آپ کو کیسی چائے ملی ہوگی, تو اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کو چائے ضرور پلائیں. تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ابھی آپ سے بات چیت بھی ہو گئی, اور اس کا یہ بھی فائدہ کہ جو لوگ وہاں پہ جانا چاہتے ہیں یا جن کا ارادہ ہے تو ان کو کافی معلومات مل گئی ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ رات کو دن کو وہاں پہ آپ کو تکلیف پوری تیاری کر کے جائیں. یہ ایسے نہیں ہے کہ خالہ جی کا گھر ہے کہ میں اجمیر شریف کی عرس کے لیے جا رہا ہوں. تو میں آپ دونوں مہمان حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین, یہ ہمارے دوست اجمیر شریف کی عرس میں گئے تھے 2017 کے بعد 2020 میں. یہ پہلے ڈیلیگیشن تھی جو آفیشلی طور پہ گئی ہے. تو ان کا جو تجربات تھے, جو سفر تھا, وہ آپ سے شیئر کیا. امید ہے کہ آپ کے فائدے اور کام میں آئے گی. شکریہ. السلام علیکم.